السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو پانچ نصیحتیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ باتوں کی نصیحت کی ہے فرمایا نمبر ایک اے انس کامل وضو کرو تمہاری عمر بڑھے گی نمبر دو جو میرا امتی سے ملے سلام کرو نیکیاں بڑھے گی نمبر تین گھر میں سلام کر کے جایا کرو گھر کی خیرت بڑھے گی نمبر چار چاش کی نماز پڑھتے رہو تم سے اگلے لوگ جو اللہ والے بن گئے تھے ان کا یہی طریقہ تھا نمبر پانچ اے انس چھوٹوں پر رحم کرو بڑوں کی عزت کرو توقیر کرو تو قیامت کے دن میرا ساتھی ہوگا ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجئے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارا ساتھ دے شکریہ جزاک اللہ